बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में एक बड़ी ही दिलचस्प खबर के साथ हाज़िर हूँ। मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैंने लफ्ज़ दिलचस्प इसलिए इस्तेमाल किया है कि अब हमारे लिए दिलचस्पियाँ बस इसी नोयत की रह गई हैं। कोई पॉजिटिव तो हमारे पास होती नहीं बात कहने करने के लिए। जो कुछ होती हैं वो डिस्प्यूटेड बाद में निकल आती हैं। अल्लाह ताला हमारे हालत पे रहम करे। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान में मेरा ख़्याल है कि आप किसी को जानते हों या ना जानते हो, लेकिन हरीम शाह का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। हरीम शाह, वो स्कैंडल क्वीन, मीरा और मुफ्ती कवि, ये तीन ऐसी शख्सियात हैं जो आपको हर पीछे तो खासा सिलसिला चलता रहा इनका। काफ़ी अरसे बाद दो नए और स्कैंडल निकल के सामने आए। एक तो मुफ्ती कवि का आया जो इतना बेहुदा, इतना गंदा, इतना गलीज़ है, जिसमें शख्स नंगी हालत में है और बहुत गंदी और गलीज़ किस्म की गुफ्तगू कर रहा है। लेकिन ये वैसे ही ये पर्दा स्क्रीन से गायब है। सुना है कि पागल हो चुका है इसके बतौर इसके ख़ानदान वालों के। वल्लाहु आलम। दूसरी मोहतरमा जो हैं हमारी मीरा साहिबा, वो अमेरिका से आई हैं। तो उन्होंने जनाब ये यहाँ शोर मचा दिया कि मेरी अम्मी की कोठी पे किसी ने कब्ज़ा कर लिया है और जनाब वो हमारे साथ तो करोड़ों रुपए का फ्रॉड हो गया, ये हो गया, वो हो गया। जबकि पता लगा है कि लंदन के एक साहब हैं जिन्होंने कहा है कि जनाब इन्होंने मुझसे 10 करोड़ रुपया जो है वो लिया हुआ है और इसके बदले में ये इन्होंने मुझे ये जो जायदाद है ये दी है। और ये जायदाद जो है वो आज नहीं इन्होंने मुझे दी, मेरा इनका 15 साल का ताल्लुक़ है। उसने जो इससे मुतल्लिक़ा रसीदें वगैरह बातें करते थे। अब ये दोनों चीज़ें डिस्कस हो रही थी तो ये जो है हमारी चैम्पियन ये हरीम शाह, ये टीवी और मीडिया की, इसने कहा कि मुझसे बड़ा कौन स्कैंडल बाज आ गया है। तो उसने एक ऐसा धमाका किया कि सब की ऐसी तैसी करके रख दी। उसने कहा जनाब बात ये है कि मेरी तो शादी हो गई एक हफ़्ते पहले, और शादी जो मेरी हुई है वो बंदा पीपल पार्टी का बहुत बड़ा लीडर है, सिंध असेंबली का मेंबर है। और ये है कि वो कुछ अरसे बाद अब आजकल वो अपनी पहली बीवी को मना रहे हैं। जैसे उनकी पहली बीवी मान जाती हैं, मैं सब तस्वीरें शेयर कर दूंगी जनाब, और मैं ये कर दूंगी वो कर दूंगी। और उसने जनाब बड़ी पतलून कमीज़ पहन के बड़ा अजीब व गरीब, यानी बड़े मुख्तलिफ अंदाज में जो है वो ये बात कही है। अब ये मामला जब बिलावल हाउस तक पहुंचता है ना किसी भी इस तरह का, तो फिर बड़ी खप आपको पड़ती है, फिर बातें बनती हैं कि अफसाने भी, कहानियाँ भी निकल के सामने आती हैं। इस अयान अली तो आपको याद होगी ना, डॉलर गर्ल, आपको याद है कि उसको जब ये अयान अली पकड़ी गई है तो इसके सफारिश के लिए साबिक वज़ीर दाखिला जो हैं वो मैदान में आए थे, और पीपल पार्टी के वो जो साबिक गवर्नर पंजाब जो हैं वो इनके वकील बने थे। और जब ये मोहतरमा तारीख़ में जाती थी तो हमारे मीडिया की जो सुर्खियाँ होती थी ना, वो ये नहीं होती थी कि तारीख़ पर क्या बात है, वो इनके नाज़ो अंदाज़, इनके लिबास, इनका मेकअप इस हवाले से होती थी। और बाकायदा बड़े बड़े उशाकान इनकी दीद के लिए वहाँ पे कतार अंदर कतार खड़े होते थे। बल्कि ये भी हुआ कि एक मरतबा जब मोहतरमा की ज़मानत में कुछ ताख़ीर हो गई तो इनके जो वकील साहब साबिक़ गवर्नर पंजाब हैं, उन्होंने जनाब वहाँ 11 बछड़ों की कुर्बानियाँ दी। अल्लाह, कम से कम एक बछड़ा इस्लामाबाद में तो 2 लाख रुपए का होगा, तो 11 बनाने 22 लाख रुपया उन्हें आपकी जान का सदका उतारा, तब कहीं जाकर आपकी ज़मानत हुई। और इस सिलसिले में आपको इल्म है कि जो तफ्तीशी अफसर था इस केस का, उसको कत्ल कर दिया गया था, और ये खूने खाक नशीना था, रिस्क खाक हुआ। न आज तक उस कत्ल का पता चला, ना उस बेचारे का कुछ बना। और वो को मामूली मतलब नहीं था, वो ये इसका एक्साइज का इंस्पेक्टर था, और गुनाह उसका ये था कि केस उसके ज़िम्मे आ गया था। इन्होंने दबाव शबाव डाला होगा, उसने बेचारे ने कहा होगा कि नहीं, कोई ईमानदार लोग भी तो होते हैं, लेकिन पाकिस्तान में ईमानदारी की जो कम से कम कीमत की अदा कर सकता है वो ये है। वो तो खुदा का शुक्र है, उस अकेले को मारा, ये तो 7 बच्चों को भी मार देते हैं, वो मारते हैं। एम का तो आपको तो पूरा नस्ल ही साफ़ कर दिया करती थी।
تو اس کو وہ بیچارے کا آج تک میں سلوٹ کرتا ہوں تحریک انصاف کو، جو لوگوں کے ساتھ انصاف کا نعرے لے کر آئی تھی، لیکن اس نے آج تک اس طرح کیا، دیکھیے نا، ایک وہ طاہر القادری صاحب والا جو انصاف ہے وہ نہیں، وہ، اور دوسرا کیس میں یہ پیش کروں، یہ دو تو ان کو، یہ تو ماڈل کیس تھے، ان کو چاہیے تھا ایسا کچھ کر گزرتے، لیکن انہوں نے نہیں کیا، کیونکہ یہ ایسا نہیں کرنا چاہتے۔ مجبوریاں ہوتی ہیں، پریشر ہوتے ہیں، دباؤ ہوتے ہیں، رشتہ داریاں ہوتی ہیں، لین دین ہوتا ہے، اٹھا چڑھاؤ ہوتا ہے، تو اس نے کہہ دیا تو یہ بھی کچھ کہہ دیں گے، یہ کر دیں گے، واللہ عالم۔ اچھا ناظرین کرام، اب گزارش یہ ہے کہ جب سے حریم شاہ نے یہ انکشاف کیا نا جناب کے 7 دن پہلے ہو گئی ہے میری شادی، اور میرے جو ہسبینڈ ہیں وہ ہیں یہاں کے اسمبلی کے، جو جناب وہ سندھ اسمبلی کے بڑے معزز رکن ہیں، اور پہلی بیوی کے ساتھ یہ اس کے بعد تعلقات جو ہیں، اس کے بعد یہ میرے تعلق کے حوالے سے بیان دیں گے، اور میں خود بیان دوں گی اور تصاویر بھی شیئر کروں گی، تو اس کے بعد پھر لوگوں نے ہمارا میڈیا، نیشنل میڈیا، تو آپ کو پتہ ہے ہوتے ہی، اچھا جی ان کے پہلا نام کیا ہے، اچھا جی ان کے ابے کا کیا نام ہے، اچھا وہ کس کے دوست ہے، اچھا وہ چلتے کیسے ہیں، اچھا وہ بیٹھتے کہتے ہیں، اچھا کھاتے کہتے ہیں، اچھا وہ یعنی عجیب، وہ 20 سوالوں کے اندر اندر شخصیت دریافت کرنے والا ایک پروگرام نہیں سے ہوا تھا، اس طرح کے پروگرام بھی شروع کر دیتے ہیں۔ آج اس پاکستان کے میڈیا پہ خدا کی 1000 بار لعنت ہو، اس کے نزدیک سب سے بڑا مسئلہ حریم شاہ کی شادی، ناجائز شادی یا جائز شادی بن گئی ہے۔ اس نے ایک فلر چھوڑا ہے، یار اس قوم کو یہ کتوں کی طرح دم ہلاتے ہوئے اس کے پیچھے لگ گئے ہیں، اور یہ اوقات ہے ہماری، اور پھر تم کہتے ہو یہ پاکستان میں میڈیا وار نہیں ہے، یہ ایسے فوج والے جھوٹ بولتے ہیں، کرتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، فلانا ڈمکا ہے، تو یہ اور تمہارے باپ کی میڈیا وار ہے، اور میڈیا وار کیا ہوتی ہے؟ سب مسئلوں سے ہٹا کے انہوں نے حریم شاہ پہ لگا دیا، پوری قوم کو لگا دیا، جو مرضی چینل دیکھ لو یار، وہی سے لے کے جیو تک سب پہ یہی خبریں چل رہی ہیں، یہ ہو رہا ہے، کوئی ادھر اشارہ کر رہا ہے، کوئی ادھر اشارہ کر رہا ہے، اور اندر کی خبر یہ ہے کہ بلاول ہاؤس کے اندر ماتم پڑا ہوا ہے، ممکن ہے یہ بندہ جو آ گیا وہ وہی نہ نکلے، آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب دوسری طرف آپ دیکھیں کہ ایان علی کے متعلق یہ کہا جاتا تھا کہ محترمہ کی شادی شاید زرداری صاحب سے ہو چکی ہے، اور جو یہ پکڑی گئی ہیں تو یہ جعلی بینک اکاؤنٹس کا ایک بڑا لمبا سلسلہ تھا جس کی سربراہی آپ فرما رہے تھے۔ تو یہ کوئی چمبے کی بات تو ہے نہیں، ہمیں تو پتہ ہے کہ آپ کن کن چیزوں کی سربراہی فرماتے ہیں، ہمیں تو علم ہے کہ آپ کا جو دھندہ ہے وہ کس پہ چلتا ہے، اور آپ کی سیاست کیا ہے، اس میں جو مطلب اس کا آپ پارلیمانی سیاست کا گندہ اور غلیظ ترین روپ ہے وہ آپ کو زرداری صاحب نے دکھایا ہے، اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ ملک کے سب سے بڑے سیاستدان ہیں۔ اس مرتبہ کیونکہ اللہ کا عذاب بھی تو کوئی مکہ فاتحہ بھی تو کوئی چیز ہے، اس مرتبہ پھر یہ لاہور تشریف لائے تھے کوئی بڑا اس طرح کا سیٹ اپ کوئی اپ سیٹ کرنے کے لیے، لیکن ذلیل رسوا ہو کے گئے ہیں، اور اللہ نے انہیں بتا دیا کہ اب تمہاری دولت تمہارے بھی کام نہیں آئے گی، یہ اللہ کا فیصلہ ہو چکا ہے، اور اللہ کے جو اس ملک کے وفادار ہیں، جو اولیاء کرام ہیں، جو روحانی سلسلے کا پیرا ہے پاکستان پہ، انہوں نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے۔ اب کوئی آپ کا پیسہ آپ کے کام نہیں آنا، کوئی چلاکی کام نہیں آنی، کوئی بلیک میلنگ کام نہیں آنی، کچھ نہیں ہونا، ذلت، خواری اور بیماری، یہ 3 چیزیں آپ کا مقدر ہیں، اور یہ اللہ کا انصاف ہے کہ وہ دنیا کو دکھا کے آپ کو دنیا سے لے جائے گا۔ جتنی ذلت و خواری اس وقت میاں شریف فیملی اٹھا رہی ہے، خدا کی پناہ، خدا کی پناہ، خدا کی پناہ۔ آپ واللہ پتہ نہیں، مجھے لوگ خصوصی طور پہ لندن کی ویڈیوز بھیج دیتے ہیں، ایسی ذلیل کرتے ہیں لوگ، یار لعنت ہے اس طرح کی حکمرانی پہ، لعنت ہے اس طرح کے اس پہ، ٹگے کا چھوٹے چھوٹے بچے، اوے چور، اوے چور، وہ چور کتنے چلنے ہیں، وہ چورا، انگلینڈ ہے وہ، وہاں تو فریڈم آف ایکسپریشن ہے، جب تک آپ کسی کو مکہ نہیں ماریں گے تب تک پولیس آپ کو کچھ نہیں کہے گی، لیکن اس سے پہلے آپ اس کو سب کچھ کہہ سکتے ہیں، یہ وہاں کا قانون ہے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں۔ یہ ہے ان لوگوں کا انجام۔ ان لوگوں کی سیاست سے پھر تحریم شاہ جیسی لڑکیاں جنم لیتی ہیں، پھر ایان علی ہی آتی ہے، اب پتہ نہیں وہ کہاں پہ ہے، کیس کا کیا بنا، جو مقتول تھا بیچارہ شہید جو تھا، یہ ایکسائز انسپیکٹر، اس کا کیا بنا، میرا خیال دے دلا کے منہ
بند کروا دیا ہوگا، کیس بھی میرا خیال اندر کھاتے میں ختم ہو گیا، کوئی ڈیل ہو گئی ہوگی، کوئی این آر او ہو گیا ہوگا۔ یہ تو سلسلے اس ملک میں چلتے رہتے ہیں۔ پیچھے سنا تھا کہ انہوں نے کوئی بڑی دنیا کی مہنگی ترین جو رولز رائس کار جو ہے وہ ڈالر گرم نے خریدی ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ عجیب ایک گورکھ دھندا تھا، ایک تماشا ہے، لیکن لگا ہوا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ آپ سے درخواست ہے قرآن اور نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ آپ کا شکریہ۔